بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ارشد ملک ہے۔ سب سے پہلے تو میں رنجش.com کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں آپ لوگوں کے سامنے بات کرنے کا موقع دیا۔ میرا نام ارشد ملک ہے۔ آپ جانتے ہیں میں شاعر ہوں، شاعری کرتا ہوں، کتابیں لکھتا ہوں۔ کتابیں لکھنے کے علاوہ میں کتابیں شائع کرتا ہوں، کتابوں کے حوالے سے ہی میری زندگی ہے۔ میں کتابیں لکھتا ہوں، میں کتابیں پڑھتا ہوں اور کتابوں میں رہتا ہوں۔ یہ اس کو آپ میری خوش نصیبی کہہ سکتے ہیں۔ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ ایک غزل ایسی جو کہ آپ دیکھیں گے اور مجھے امید ہے کہ آپ کو وہ غزل پسند آئے گی۔ غزل تھی کہ تیری سانسوں میں گلابوں کی مہک لگتی ہے، تیری سانسوں میں گلابوں کی مہک لگتی ہے، حسن جس رنگ میں ہو تیری جھلک لگتی ہے، شام ہوتے ہی نگاہوں میں اتر آتے ہو، شام ہوتے ہی نگاہوں میں اتر آتے ہو، دل کی دھڑکن تیرے پیروں کی دھمک لگتی ہے، اس لیے پھول میں کالر میں سجا لیتا ہوں، اس لیے پھول میں کالر میں سجا لیتا ہوں، ان کی خوشبو تیرے آنچل کی مہک لگتی ہے، اور جیسے گزرا ہو ابھی تو میرے دروازے سے، جیسے گزرا ہو ابھی تو میرے دروازے سے، اب ہوا بھی تیری پائل کی کھنک لگتی ہے، اور کسی بارش کے برستے ہی جو گر آتی ہے، کسی بارش کے برستے ہی جو گر آتی ہے، تیری آنکھوں میں وہ رنگوں کی دھنک لگتی ہے، اس لیے چاند تیرے حسن کا گرویدہ ہوں، اس لیے چاند تیرے حسن کا گرویدہ ہوں، تیرے پیکر میں ان آنکھوں کی چمک لگتی ہے، اور جانے کیوں وہ میری آنکھوں کو بھلا لگتا ہے، جانے کیوں وہ میری آنکھوں کو بھلا لگتا ہے، جس کے چہرے پہ ذرا تیری جھلک لگتی ہے، جس کی آواز مجھے حد سے بھلی لگتی تھی، جس کی آواز مجھے حد سے بھلی لگتی تھی، اب وہ بنسی تیرے لہجے کی کسک لگتی ہے، اور ہجر میں کون سرہانے سے لگا بیٹھا رہے، ہجر میں کون سرہانے سے لگا بیٹھا رہے، ایسے عالم میں بھلا کس کی پلک لگتی ہے، اور جھلملاتی ہوئی چہرے پہ سلونی کرنے، جھلملاتی ہوئی چہرے پہ سلونی کرنے، پس رخسار کوئی کانے نمک لگتی ہے، کانپتے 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 پہنچا ہوں تیرے پہلو تک، کانپتے کانپتے پہنچا ہوں تیرے پہلو تک، شہر کی آب و ہوا مجھ کو خنک لگتی ہے، اور جیسے گزرا ہو محبت کا جنازہ ارشد، جیسے گزرا ہو محبت کا جنازہ ارشد، کتنی چپ چاپ تیرے گھر کی سڑک لگتی ہے، تیری سانسوں میں گلابوں کی مہک لگتی ہے، حسن جس رنگ میں ہو تیری جھلک لگتی ہے۔ شاعر کی جو اپنی زندگی ہوتی ہے نا، شاعر بہت حساس ہوتا ہے، وہ ہر چیز کو بہت زیادہ ڈیپلی نوٹ کرتا ہے، وہ لہجوں کو، وہ دوسرے کے تیور دیکھ کے، دوسروں کا انداز دیکھ کے وہ اس کو بہت زیادہ ان چیزوں کو فیل کرتا ہے۔ اگر وہ ذرا سی سخت بات کو، جہاں وہ بہت سخت اس کو رنجش ہوتی ہے، وہیں پہ چھوٹی سی بات پہ اس کا خوش ہونا بھی شاعر کی ایک علامت ہوتی ہے۔ ہم بھی ایسے ہی ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوش ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ ناراضگی ہوتی ہے،